अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ साथियों, मंज़ूम अदब में हम सनाए बदाए इस मौजू के तहत आगे बढ़ते हैं। इससे पहले वीडियो में हमने इसी टॉपिक को छेड़ा था और इसमें सनाए लफ्ज़ी के मुतालिक तफ़सीली मालूमात हासिल की थी। आज हम चलते हैं सनाए मानवी की तरफ। सनाए मानवी क्या होती है, कितनी इसकी अक़साम होती है। एक कोशिश रहेगी कि इस मौजू के तहत मैं सैर हासिल गुफ्तगू आपके साथ कर सकूँ। तो आते हैं सनाए मानवी की तरफ। मैं इस मामले में पहले ही माज़रत तलब कर चुका हूँ कि मैं भी इस मौज़ू के तहत कोई ख़ासी पकड़ नहीं रखता हूँ, ना ही मेरे पास इन इस्तिलाहात और ये इस मैदान अदब से मुताल्लिक़ कोई गहरी मालूमात है, लेकिन जो कुछ है मैं उसे आपके हवाले कर रहा हूँ। इसमें अगर कुछ अग़लात का सुदूर मुझसे हुआ तो वो मेरे ज़िम्मे छोड़िए। कहीं आपसे कि दूसरी तरफ से इस्लाह और सही मालूमात मिल जाती है तो मुझे इसके अंदर कोई जो है दिक्कत नहीं रहेगी। लेकिन मेरी कोशिश भी है, जहाँ तक मैंने जिन किताबों से मवाद को उठाया हूँ वो मुस्तनद लोगों की किताबें हैं। और मैं बताता भी चलूँ कि सलीम शहज़ाद जिन्होंने अदबियात के मुतालिक एक डिक्शनरी जो कायम बनाई हुई है, मैंने तकरीबन ये मवाद को उस किताब के ज़रिए जो है हासिल करके आपके सामने पेश कर रहा हूँ। सनाए मानवी क्या मुराद है इससे? सनत मानवी में शायर अपने कलाम के मानी के अंदर गहराई, वसअत पैदा करता है। ख़ास तौर से यहाँ पर मानी के ऊपर ज़ोर होता है, मफ़हूम के ऊपर ज़ोर होता है शायर का। पहले जैसे हमने देखे लफ्ज़ों पर ज़ोर होता था, जहाँ हमने सनाए लफ्ज़ी देखे, अब यहाँ मानी के अंदर ज़ोर होता है। क्या करता है? मानी के अंदर गहराई पैदा करता है, वसअत पैदा करता है। अल्फ़ाज़ और ख़यालात के साथ खेलता है ताकि कलाम में खूबसूरती और असर पैदा हो। सनात मानवी की चंद मिसालें देखते हैं हम अब यहाँ। पहले है सनत तशबीह, या तो थोड़ी देर के लिए समझ लो तशबीह। क्या है तशबीह? बयान का एक असलूब जिसमें दो मुख्तलिफ चीज़ों को बाज़ मुश्तरक सिफ़ात के सबब मुशाबा करार दिया जाता है। मुश्तरक हामिल की इन दो चीज़ों को मुशब्बा और मुशब्बा बा या तरफ़ैन कहा जाता है। जैसे किसी एक खुसूसियत को लेकर के उन दोनों चीज़ों के अंदर जो है तो एक दूसरे से उनको जोड़ा जाता है, एक दूसरे से तशबीह दी जाती है। तो एक जिसके लिए तो वो इस्तेमाल किया जा रहा तशबीह देने के लिए वो मुशब्बा, जिससे तशबीह दी जा रही है वो मुशब्बा बा कहलाता है। और दोनों को अगर मिलाकर बात करनी हो तो तस्नीय के सिगे के अंदर उसको तरफ़ैन कहा जाता है। चलते इसकी मज़ीद वज़ाहत को समझते हैं कि देखिए मुशब्बा कहते किसको है? जिस चीज़ को तशबीह दी जाए वो मुशब्बा कहलाती है, और जिस चीज़ से तशबीह दी जाए वो मुशब्बा बा कहलाती है। और दोनों के बीच तशबीह का अमल क्यों हुआ है, क्या वजह थी? तो वो वजह तशबीह, जिस वजह से तशबीह दी जाए वो वजह तशबीह कहलाती है। देखेंगे आगे और इसके मफ़हूम को वाज़े करेंगे हम। लफ्ज़ तशबीह दोनों के माबैन जो मुशाबहत थी उस मुशाबहत को वाज़े करने के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया दोनों को जोड़ने के लिए वो लफ्ज़ कहलाता है लफ्ज़ तशबीह। जैसा कि जैसा, मानिंद, के जैसा, की तरह, इस तरीके के जो अल्फाज आते हैं वो लफ्ज़ तशबीह कहलाते हैं। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए यहाँ पर एक शेर के ज़रिए उसकी वज़ाहत किए देते हैं कि नाज़ुकी उसके लब की क्या खाइए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। तो यहाँ पर नाज़ुकी यानी नाजुकपन, तो यहाँ पर किसके लिए तशबीह उठाई जा रही है नाज़ुकी की? होठों के लिए। यानी शायर अपने महबूब के होठों को जो है तशबीह चीज़ से तशबीह दे रहा है, पंखड़ी एक गुलाब की सी, यानी फूल की पंखड़ी से वो अपने महबूब के लबों को तशबीह दे रहा है। तो मुशब्बा क्या हुआ? पंखड़ी। वजह तशबीह क्या है? सॉरी, यहाँ पर ना किसी नहीं आना चाहिए था, नाजुकी आना चाहिए था। वजह तशबीह उसका नाजुक होना, उसके होठों की नज़ाकत को, नाजुकी को शायर जो है उसकी वजह बना रहा है एक दूसरे से तशबीह देने की। तो यहाँ पर वजह तशबीह है, नाजुकी आना चाहिए। ये किसी मुझसे गलत हुआ, नाजुकी समझिए यहाँ। और लफ्ज़ तशबीह के लिए किस चीज़ से कंपेयर किया उसने, किन अल्फाजों से? दोनों को किसी से। क्या है यहाँ पर? ये देखो यहाँ पर आया है नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी। इससे जो है तो दोनों को जोड़ा है, मुशब्बा और मुशब्बा बा को। चलते आगे की तरफ। दूसरा भी शेर है यहाँ पर देखिए, अपनी हस्ती में तो आसार फना सारे हैं, शाम को ज़र्रे हैं और सुबह को तारे हैं। अपनी हस्ती में तो आसार फना के सारे हैं, शाम को ज़र्रे और सुबह को तारे हैं। देखिए मुशब्बा, मुशब्बा क्या है? असल में हस्ती, हस्ती यानी क्या? इंसानी वजूद। इंसानी वजूद को जो है ये मुशब्बा है,
اس کے لیے شاعر جو تشبیہ کس چیز سے دے رہا ہے؟ تارے اور ذروں سے. شام کو ذرے اور صبح کو تارے ہیں. مشببہ کیا ہوا؟ تارے اور ذرے. وجہ تشبیہ کیا بنی ہے؟ کیا چیز بتانا چاہ رہا ہے شاعر؟ انسانی زندگی، انسانی ہستی کو کس چیز سے، یہ ان چیزوں سے تشبیہ دے کر کیا بتانا چاہتا ہے؟ وجہ تشبیہ فنا، زندگی کی ناپائیداری، بے ثباتی. اس کو واضح کرنے کے لیے شاعر نے اس کو ذرے اور تارے کہا ہے. اس شعر کے اندر آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک خاص بات، کیا شاعر نے اتنے سلیقے سے تشبیہ کو استعمال کیا ہے کہ اس کو لفظ تشبیہ کی ضرورت نہیں پڑی. یہاں پر موازنہ کرنے کے لیے وہ لفظ تشبیہ کے بغیر جو ہے تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. تو اس شعر میں یہاں پر جو ہے تو براہ راست کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جو ان دونوں کو ملانے کے لیے استعمال ہوا ہے لفظ تشبیہ کے طور پر. چلتے ہیں آگے. صنعت استعارہ. صنعت استعارہ میں کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے تعریف: حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا رشتہ دو غیر مشابہ اشیاء میں باطنی کیفیات کے سبب ایک دوسری شے قرار دینا استعارہ کہلاتا ہے. ان اشعار سے ان کی وضاحت ہوتی ہے. تو پہلے تو یہ سمجھ لیجئے استعارہ کہتے کسے ہیں. جیسے ہم کو ایک چیز کی کسی خصوصیت کو سمجھانے کے لیے دوسری چیز کا سہارا لینا پڑتا ہے. جیسے ہم نے پچھلے اشعار میں دیکھے کہ پنکھڑی کو لبوں سے جوڑا گیا اور زندگی کی ناپائیداری کو ذروں سے جوڑا گیا. لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ استعارہ کے اندر کسی چیز کا سہارا لیے بغیر وہ خوبی، وہ خصوصیات جو ہیں دوسروں کی طرف بتائی جاتی ہے. دیکھیے یہاں پر: روشنی بانٹتا پھرتا ہے سورج کی طرح، ڈوبتا ہے تو ستاروں کو جنم دیتا ہے. کہیں پر بھی دیکھو کس کو کس سے تشبیہ دی، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. استعارہ ہے. روشنی بانٹتا پھرتا ہے سورج کی طرح، ڈوبتا ہے تو ستاروں کو جنم دیتا ہے. آپ سبھی جانتے ہوں گے کہ یہ ایک معلم کے لیے بولا جانے والا شعر ہے کہ روشنی بانٹنا یعنی کہ علم بانٹنا، ستاروں کی طرح ڈوب جاتا ہے، تاروں کو جنم دیتا ہے. تو یہاں سورج جو ہیں بطور استعارہ استعمال ہوا ہے ایک معلم کے لیے، ایک علم و ہنر دینے والے کے لیے. ستاروں سے آگے امتحان اور بھی ہے، ابھی عشق کے جہاں اور بھی ہیں. یہاں شاعر نے جو ہے تو ستاروں کو جو ہے منزلوں کے لیے استعمال کیا ہے. استعارہ یہاں پر ستاروں کے اوپر غور کرنے والی بات ہے کہ یہ منزلوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے شاعر کہہ رہا ہے ستاروں سے آگے امتحان اور بھی ہے، ابھی عشق کے جہاں اور بھی ہے. چلتے آگے کی طرف. صنعت تضاد. جب شاعر کسی شعر میں ایسے دو الفاظ کا استعمال کرتا ہے جو ایک دوسرے کی ضد ہوتے ہیں. تضاد لفظ اسی میں شامل ہے. تضاد ضد سے بنا ہے. جب شعر کے اندر کوئی ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے شاعر، عام طور پہ امتحان میں یہ صنعت بہت زیادہ پوچھی جاتی ہے. عام طور پہ صنعت تلمی، مرات النظیر، تجنیس تام اور تضاد، یہ 3-4 ہی صنعتیں ایسی ہوتی ہے جس کے گرد امتحانی سوالات گھومتے ہیں. پچھلے سال ہی شاید صنعت تضاد پر ہی کوئی سوال آیا تھا. خیر، ہم کو تو تمام جتنی صنعتیں ان کے متعلق ایک سرسری معلومات تو ہمارے پاس ہونا ہی چاہیے، اور ان کو یاد رکھنا کوئی مشکل کام بھی نہیں ہے. تو یہاں پر صنعت تضاد کے لیے دیکھو ہم نے کون سے شعر اٹھائے ہوئے ہیں. صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. صبح شام متضاد الفاظ آئے ہیں، اس لیے ہم کہیں گے کہ اس شعر کے اندر صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے. ہاں، شبنم و گل میں فرق اتنا ہے، ایک ہنستا ہے ایک روتا ہے. یہ شعر کے اندر دیکھیے ہنسنا اور رونا، تو یہاں پر یہ دو لفظ ایک دوسرے کے متضاد، اس لیے ہم کہیں گے صنعت تضاد آئی ہے. جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی. اس شعر کے اندر تو تضاد کے دو جوڑے ہیں، آنا اور جانا اور جوانی اور بڑھاپا. تو اس طریقے سے شاعر نے بڑے سلیقے سے ایک ہی شعر کے اندر صنعت تضاد کو 2 مرتبہ استعمال کیا ہے. یہ تھی صنعت تضاد کی مثالیں. چلتے آگے کی طرف. صنعت تلمی. صنعت تلمی میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ شعر میں کسی مشہور واقعے یا قرآنی واقعے کی طرف اشارہ ہوتا ہے، کوئی تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، تو شاعر میں جو ہے وہاں پر ہم کہتے ہیں کہ شاعر نے اس شعر کے اندر صنعت تلمی استعمال کی ہے. جیسے دیکھیے یہاں پر: بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. کس واقعے کی طرف اشارہ ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ. تو یہاں پر ہم کہیں گے کہ یہاں پر صنعت تلمی استعمال ہوئی ہے. نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نامیوں کے نشہ کیسے کیسے. گورے سکندر یعنی قبر کی گیا، اپنے سکندر کی قبر سے مراد ہے یہاں پر نہ سکندر کی قبر باقی ہے نہ اس کا نام باقی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ سکندر اعظم کی طرف اشارہ ہے، ایک تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہے. تو ہم کہیں گے کہ شاعر نے اس شعر کے اندر صنعت تلمی استعمال کی ہے. اگلا شعر ہے
کبھی ابابیلیں آئیں گی تو منظر بدلے گا، یہی تسلی دل کمزور کو دیتا رہتا ہوں۔ کہیں نہ کہیں شعر نے ہم کو قرآن کی اس سورہ یاد دلا دی ہے، اس واقعے کی طرف جو ابرہہ نے حملہ کیا، حملے کی نیت سے مکہ کے اوپر چلا تھا اور برباد ہوا تھا، اور جس کو سورہ فیل کے اندر پیش کیا گیا، اس واقعے کی طرف جو ہے یہ شعر اس سورہ کی طرف یہ شعر ہمیں لے جاتا ہے۔ تو یہاں پر یہ ہے صنعت تلمیع۔ چلتے آگے، صنعت ایہام۔ شعر میں ایک جیسے دو الفاظ کا آنا جن کے معنی الگ الگ ہو، مگر ایک معنی قریبی ہو، دوسرے معنی بعید ہو، ایک سطحی معنی رکھتا ہو، ایک عمیق معنی اس سے نکلتے ہو، تو وہاں پر کہتے ہیں کہ ایہام ہے۔ کلام میں قریبی اور بعیدی دو طرح کے معنی، قریبی اور بعیدی، نزدیک والا مفہوم، دور والا مفہوم، سطحی مفہوم، عمیق مفہوم۔ تو یہ ہے چیز اس کے اندر، یہ خوبی اگر کسی شعر میں دیکھی جاتی ہے تو ہم کہیں گے کہ وہاں صنعت ایہام ہے۔ دیکھیے شعر کو، لکھ کر زمیں پہ نام ہمارا مٹا دیا، ان کا تو کھیل خاک میں ہم نے ملا دیا۔ ایک مفہوم تو یہ ہے کہ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے محبوب نے جو ہے ہمارا نام زمین پر لکھ کر مٹھا دیا، یعنی ہم کو بھلا دیا، لیکن اس کے عمیق معنی یہ نکالے جاتے ہیں یا یہ نکل سکتے ہیں کہ لکھ کر زمین پہ نام ہمارا مٹا دیا، ان کا تو کھیل خاک میں ہم نے ملا دیا۔ یعنی شاعر یہاں پر اپنا یہ خوشگمانی پیش کر رہا ہے کہ پہلا عشق تو جا کر ہمارا ان سے ہوا تھا، کہتے ہیں نا کہ پہلی محبت بھولی نہیں جاتی ہے، تو شاعر ادھر کی طرف جا رہا ہے کہ اصل نام تو ہمارا لکھا گیا ہے ان کے دل پر، چاہ جائے کہ انہوں نے لکھ کر مٹا دیا ہو، لیکن وہ ہماری اس پہلی محبت کو نہیں بھول پائیں گے۔ مطلب شاعر نے خود اپنے محبوب کو خاک میں ملا دیا، ان کا تو کھیل خاک میں ہم نے ملا دیا۔ دوسرا دیکھیں گے، دوسرے شعر میں، وہ جو دشمن تھا آج دوست ہوا، کہیے حالات دہر کیا کیا کچھ۔ یہاں پر دوست کا دشمن میں تبدیل ہونا، دوستی کا ہاتھ بڑھنا، تو یہاں پر وہ جو جشن کی طرف اشارہ ہے دونوں کی دوستی کے اندر تبدیل ہونے کے، تو وہاں پر یہ دہر لفظوں کو ہم کو سامنے رکھنا ہے۔ دنیا کا وہ اصول، اس کو پیش کرتے ہوئے کہلے حالات دہر کیا کیا کچھ، یعنی کہ یہ جو دوستی، دشمنی، محبت، نفرت، یہ جو حالات ہوتے ہیں یہ دنیا کا اصول ہے۔ تو شاعر نے دوسرے مصرعے کے اندر اتنے گہرے مفہوم کو پیش کر دیا کہ پوری دنیا کا مزاج اس شعر کے اندر سما دیا۔ چلتے تیسرے شعر کی طرف، وہ جو کرتے تھے ہم سے قول کا ان کے اب کوئی اعتبار نہیں۔ یہاں پر لفظ قول کو اگر نظر میں رکھتے ہیں ہم، تو اس میں سے دو معنی نکل کر آتے ہیں کہ وہ جو ہم سے وعدہ کرتے تھے، اب اس وعدے کا ہم کو کوئی اعتبار نہیں۔ یہاں کیا ہے صنعت تجنیس تام؟ جب شاعر کسی شعر میں دو ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے جو لکھنے، پڑھنے، بولنے میں ایک جیسے ہو لیکن ان کے معنی جدا ہو، تجنیس تام کہلاتے۔ شاید ہم نے ثنائے لفظی کے اندر بھی یہ چیز کو دیکھے ہیں کہ شاعر جو ہے الفاظوں کو استعمال کرتا ہے شعر میں، جو صوتی اعتبار سے بھی ہم آواز ہوتے ہیں، جو تحریری اعتبار سے بھی ایک جیسے اجے رکھتے ہیں، لیکن دونوں کے مطلب الگ نکلتے ہیں۔ وہی بات یہاں پر بھی ہے، یا اگر ہم مانوی انداز میں بھی اگر دیکھتے ہیں تو یہاں پر وہ بات آ کر کے فٹ ہوتی ہے کہ جان دے دی ہوئی اس کی تھی، حق تو یوں ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ دیکھیں گے اس کے بعد، وہ کرے بات تو ہر لفظ سے بات نکلے، ایسی گفتار کے فتر میں حیات نکلے۔ دونوں جگہ بات آئی ہے، ایک تو منہ سے نکلنے والی بات، اور دوسرے بات کا مفہوم کچھ زیادہ وسیع ہے کہ ایک بات نکلے، ایک اصول بن جاتی ہے، جیسے ان کی بات ایک قول بن جاتی ہے ان کی بات۔ تو شاعر وہ بات، یہ دوسری بات میں ایک وسیع معنی لیے ہوئے ہے، اور پہلی بات میں تو وہ بات ہے جو ادا کر رہا ہے وہ کرے بات تو، یعنی یہ بات کرنا، اور دوسرے میں وہ ایک قول ثابت ہو جاتی ہے، ایک اصول ثابت ہو جاتی ہے، ادھر کی طرف جا رہا ہے، جبکہ دونوں لفظ کی بناوٹ تحریری اور تقریری اعتبار سے ایک جیسی ہے۔ چلتے ہیں آگے کی طرف، تجاہل عارفانہ۔ اس کا لفظی مفہوم جان بوجھ کر انجان بننا، تجاہل عارفانہ۔ تو یہاں پر کیا ہے، جب شاعر اپنے شعر میں اس بات کا ذکر کرے جو علم میں ہو مگر اس بات سے لا علمی ظاہر کرتا ہے، معلوم ہے بات ہے نا، لیکن وہ اس سے لا علمی جتا رہا ہو، تو ایسی جگہ پر کہتے ہیں کہ وہاں تجاہل عارفانہ ہے۔ جیسے دیکھیے، جانتا ہوں ثواب اطاعت و زہد، یا زہد دار رہ گیا لکھنے سے، پر طبیعت ادھر نہیں آتی۔ یعنی مرزا غالب جیسا فلسفی شاعر بھلا کیسے ایسی بات کہہ سکتا ہے کہ جس کا ایک سطحی مفہوم ہے اور بالکل الٹپ اپنی زبان کو حرکت دے دے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ اس حقیقت کو بھی پیش کر رہے ہیں
کہ مرزا غالب جو ہے اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں ثواب اطاعت و زہد کیا ہیں، یعنی اللہ کی اطاعت کرنا، ثواب اور گناہ اور ثواب کا تصور ان کے ذہن میں صاف ہے، نیکی اور پرہیزگاری کی حقیقت بھی جانتے ہیں، پر طبیعت ادھر نہیں آتی۔ دوسرے میں ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے یہ غالب یہ نہیں کہنے جا رہے ہیں کہ جنت کوئی چیز نہیں ہے یا جنت کی حقیقت، اپن بولتے نہیں کہ تیری حقیقت کیا ہے مجھے معلوم ہے، مطلب ہم اس کی کوئی شمار و قطار میں نہیں رکھتے اس چیز کو، لیکن غالب کے شعر سے یہ مفہوم نہیں نکلتا ہے، بلکہ یہ مفہوم نکلتا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ جنت ہے اور وہ ملنے والی ہے کن لوگوں کو، جو نیکوکار رہیں گے، جو اللہ کے برگزیدہ رہیں گے، جو اللہ کی رضا کے لیے زندگی گزاریں گے۔ یہ ساری چیزوں کی حقیقت سے بھی مرزا غالب واقف ہیں، لیکن کیا کہتے ہیں کہ دل کے بہلانے کو غالب خیال اچھا ہے، تو پھر اپنے آپ سے کہتے ہیں غالب وہ تیرے جیسے لوگوں کے لیے تھوڑی ہے جو شراب میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ تو اس سے یہ مفہوم نہیں نکالنا چاہیے کہ غالب کے جنت کا انکار کرتے تھے، بلکہ جنت کی حقیقت سے واقف تھے، اس پر ایمان رکھتے تھے، لیکن ایک خیال یہ ظاہر کرتے ہیں کہ غالب تیرے لیے تو بس یہ دل کے بہلانے والی چیز ہے، ہم جانتے ہیں ان کی حقیقت مگر فانی کا شعر ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کے مزاج کو، اس کی حقیقت کو، اس کی وفاداری کو قریب سے جانتا ہوں، کیا خوب سادگی سے انہیں ہم نے خدا کہا، یعنی نعوذ باللہ یہاں پر جو ہے اپنے محبوب کو جو ہے وہ شاعر جو ہے یہاں تک اس کے عشق میں ڈوبا ہے کہ ہم نے سادگی کے ساتھ ان کو خدا کہہ بیٹھے۔ تو یہاں پر بھی تجاول عارفانہ ہے۔ اب دیکھتے صنعت تعلی، یہاں پر جو ہے تعلیٰ سے یعنی جب شعر میں شاعر اپنی ذات، اپنے فن کے متعلق فقر و مبادات بیان کرتا ہے، یہاں پر جن کے اشعار پیش کیے جا رہے ہیں وہ لوگ نہیں تھے جو دوسروں کی طرف سے تعریف کے بھوکے تھے، بلکہ یہ تو واقعی ادب کے میدان کے درخشاں ستارے تھے، لیکن پھر بھی یہ اپنے آپ کو جس انکساری کے ساتھ پیش کرتے تھے، لیکن ایک چیز لاشعور میں تھی کہ ہے کہیں نہ کہیں ان کی عزت کا سبب ان کی اپنی صلاحیتیں ہیں، اس بنا پر وہ کبھی کبھی اپنے ان صلاحیتوں کو سامنے رکھ کر اس طریقے کی بات کرتے تھے کہ وہ خود اپنی تعریف آپ کرتے تھے، تو اس کو کہتے ہیں یہاں پر یہ تعلی، میر کے شعر کا احوال کوئی کیا پوچھے، درد ایسا ہے کہ پتھر بھی پگھل سکتے ہیں۔ شعر کس کا ہے؟ میر تقی میر کا ہی شعر ہے، اور اس میں کیا کہہ رہے ہیں وہ اپنے شعر کے تعلق سے کہہ رہے ہیں کہ میر کے شعروں میں تو ایسا درد بھرا ہوا ہے کہ پتھر بھی پگھل جاتے ہیں۔ دوسرا شعر دیکھیے، ہے اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور، یا مرزا غالب اپنے شاعری اور اپنے اس صنف ادب کے اوپر جو پکڑ حاصل تھی ان کو، اس کی تعریف کرتے ہوئے خود ہی کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں بہت سارے اور بھی شعراء ہوں گے، لیکن ان میں غالب کا مقام کچھ اور ہے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور۔ تو یہاں پر بھی ہم جو موضوع ہمارے سامنے اس کے متعلق شعر بالکل فٹ بیٹھتا ہے۔ پھر اگلا شعر بھی کچھ ایسا ہی ہے مرزا غالب کا، یہ مسائل تصوف ڈبل ہو گیا، یہ مسائل تصوف، یہ تیرا انداز بیاں غالب، ہم تجھے ولی سمجھتے گر تو باد خوار نہ ہوتا۔ یہ مرزا غالب کو کوئی تخاطب ہو کر یہ بات نہیں کر رہا ہے کہ مرزا غالب تم تو بہت اچھے شاعر ہو لیکن تم باد خوار ہو، اس لیے تم کو ہم اہمیت نہیں دیتے، ورنہ ہم تو تم کو ولی سمجھنے والے تھے۔ یہ بات خود مرزا غالب اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ مسائل تصوف، یہ تیرا انداز بیاں غالب، ہم تجھے ولی سمجھتے گر تو باد خوار نہ ہوتا۔ اپنے آپ سے بات کر رہے ہیں، اپنے فن کی یہ تعریف کر رہے ہیں۔ تو یہ تھی یہ سند۔ اس کے بعد چلتے ہیں مجاز مرسل۔ کسی لفظ کو اس کے اصل معنی کے علاوہ کسی دوسرے معنی میں استعمال کرنا مجاز مرسل کہلاتا ہے، سیدھی بات ہے۔ تو سمجھ میں آ رہی ہوں گی بات یہاں، مجاز مرسل لغوی مجازی معنوں کا تشبیہی تعلق ہے جس کا اظہار کئی پہلوؤں سے کیا جاتا ہے۔ شعر دیکھیے، شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہوا چراغ مفلس کا۔ اب یہاں پر دیکھیے اس کے حقیقی معنی کچھ اور ہیں، مجازی معنی کچھ اور ہیں۔ اب یا چراغ ہے یا دل ہے، تو یہاں پر شاعر جو ہے جو معنی استعمال کر رہا ہے یہاں پر مجازی اور حقیقی معنی کا جو فرق ہے، تو شاعر خود اپنے دل کو ہی کہہ رہا ہے کہ غریب دل ہے نا تو شامی سے بجھا رہتا ہے، یعنی کہ وہ رات کی جو تنہائیاں ہیں اس کو سہنا ہے تو شام سے ہی بجھا رہتا ہے۔ تو یہاں پر کوئی وہ دیا بتی والا چراغ مراد نہیں ہے، شاعر جو ہے اشارہ کر رہا ہے اپنے دل کی دنیا کی طرف، اور کہہ رہا ہے شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہوا چراغ مفلس کا، یعنی شاعر مفلس اپنے آپ کو قرار دے رہا ہے وہاں پر، اور وہ ایک تغزل اس کے اندر بھرا ہوا ہے۔ دوسری طرف دیکھیں گے، گلوں میں رنگ بھرے
बाद नौबहार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले। देखिए यहाँ पर गुल, फूल, कारोबार, ये अल्फाज जो हैं कुछ अलग दुनिया में लेकर जा रहे हैं हमको, लेकिन यहाँ पर जो है शायर जो है एक शायराना अंदाज में इस ख्याल को इस तरीके से पेश कर रहा है कि यहाँ पर जो है हर तरह की बहार आई हुई है, लेकिन चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। अब कारोबार तो ये बिज़नेस वाली बातें हैं, लेकिन यहाँ शायर एक इश्क व मोहब्बत की दुनिया कायम करना चाह रहा है। कहता कि चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। असल में इशारा उसका इस शेर के अंदर अपने महबूब की तरफ है। लबों ने कुछ न कहा पर दहल गई सारी महफिल, अजब सरंग आँखों ने गुफ्तगू पर डाल दिया। यहाँ पर भी जो है बात करना किसका काम था? लबों का। तो लबों ने कुछ ना कहा, क्योंकि क्या हुआ? अजब सरंग आंखों ने गुफ्तगू पर डाल दिया, यानी आंखों के इशारों ने वो कुछ कह डाला जो लबों को बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। यानी आंखों के इशारे बहुत कुछ रखते हैं अपने अंदर, गुस्से का इजहार भी, मोहब्बत का इजहार भी आंख भी बोलती हैं। आंखों के इशारों में गुफ्तगू, आंखों के इशारों ने गुफ्तगू पर ऐसा असर डाला कि सारी महफिल दहल गई। बजाय होठों के इस्तेमाल किए। उनके शायर कहता है कि मेरे महबूब ने आंखों से वो बात कह दी कि पूरी महफिल दहल गई। सनत मुबालगा में क्या होता है? जब शायर हद से ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर अपनी बात पेश करता है। मुबालगा लफ्ज़ के मानी जो होते हैं बढ़ा चढ़ाकर पेश करना, तो पेश करता है ताकि ज़ोर, तासीर और जज्बात में शिद्दत पैदा हो। तो यहाँ पर देखिए जो शेर है, आज आसमां भी रोए, आज ज़मीं भी कांपे, क्या गम की घड़ी आई है घर के चिराग। यहाँ पर जो है शायर जो है तो मुबालगा कर रहा है कि आसमान भी रोने लगा है। यानी जो हमारे ख्वाब ख्याल में, जो हमारे तसव्वुर में बातें समाती नहीं हैं, शायर अपने अशार के अंदर वो बातों को लाकर हमारे सामने मुबालगे की सूरत में रखता है। तो यहाँ पर आसमान का रोना और ज़मीन का कांपना, ये शेर के अंदर मुबालगे की सूरत है। दूसरा शेर देखिए, इसकी आवाज़ में जादू था कि महफिल क्या चीज़, रेत के टीले भी गाने लगे, सहरा भी झूम उठा। सहरा का झूमना और टीलों का गाने लगना, है ना। तो यहाँ पर शायर ने जो है ये इस्तेमाल किया है सनत मुबालगा इस तरीके से कि कभी रेत के टीले तो गाते नहीं हैं, सहरा तो कभी झूमता नहीं है, लेकिन उन बेजान चीज़ों को शायर ने जो है ये सब चीज़ें उनके साथ जोड़ करके इस शेर के अंदर सनात मुबालगा पेश की है। नसीब सुबह ने छुआ तो शजर ने यूं करवट ली, लगा कि 100 साल की नींद से अभी जागा है। दरख्त का सोना और फिर उसका जागना, वो भी इस अंदाज में कि जैसे ऐसे अंदाज में जागा है वो जैसे 100 साल से सो रहा था। कौन जागा है? दरख्त। तो यहाँ पर जो है शायर ने इसमें मुबालगा किया है। चलते आगे, सनत हुस्न तालील। क्या है सनत हुस्न तालील? देखिए एक आसान से अंदाज में तफसीर तारीफ़ लिखी हुई है। जब शायर अपने मौक़िफ़ की मुदाफ़ियत के लिए जो जवाज़ पेश करता है उसमें सदाकत नहीं होती, उससे हुस्न तालील कहते हैं। ना जो कुछ बयान कर रहा है उसमें सदाकत नहीं होती, सच्चाई नहीं होती है, तो उसको कहते हैं कि शायर ने वहाँ पर हुस्न तालील इस्तेमाल किया है। भले से आपको तारीफ़ समझ कर बात ना समझ में आई तो देखो शेर देखते हैं हम, शेर के अंदर बात वाज़ेह हो जाती है। घर की तामीर तसव्वुर ही में हो सकती है, अपने नक्शे के मुताबिक ये ज़मीं कुछ कम है। यानी शायर इस शेर में ये कह रहा है कि मेरी मुफलिसी का आलम ये है कि घर बनाना तो मेरे लिए कोई मेरे बस की बात नहीं, मैं तो सिर्फ तसव्वुर ही में घर बना सकता हूँ। तो बनाने निकला भी है शायर अपना घर, तो जो नक्शा उसके सामने पेश किया है तो कह रहा है कि नहीं ये ज़मीन ज़रा घर बनाने के लिए कम पड़ेगी। बात है यहाँ पर जो है तो सनत हुस्न तालील यानी असल वजह कुछ और होती है, लेकिन उस पर पर्दा डालकर कोई दूसरी बात पेश करता है शायर। दूसरा शेर देखिए, वो चलता है बाहर में आफत की तरह, फूलों की हंसी का सबब बन जाता है। यहाँ पर भी जो है किसी की बारूआब चाल को सामने रखते हुए ये कहा जा रहा है कि फूलों की हंसी का सबब बन जाता है। तीसरे शेर में देखिए, फूलों का हंसना देख कर बुलबुल हुआ दीवाना। यहाँ पर वो ऐसी चीज़ें हैं जिनको, ये सारी चीज़ें जिसमें इंसान फंसा हुआ है, इश्क मोहब्बत से, ये तो एक फितरी तरीके से इनका खिलना, बढ़ना, नशोनुमा पाना, एक फितरी अंदाज में ज़िंदगी गुजारना, लेकिन शायर अपने ख़याल से उनको अपने इश्क मोहब्बत की दास्तानों से जोड़ता है और उनको इस्तेमाल करते हुए यहाँ कह रहा है कि फूलों को हंसना देखकर, यानी फूल हंस रहे थे तो क्या हुआ फिर? बुलबुल हुआ दीवाना। यानी यहाँ पर भी तगज़्ज़ुल है,
सनद के अक़साम के ताल्लुक से जो कुछ बातें हमने इस वीडियो में देखी, उससे मुताल्लिक 2-4 सवाल देखते हैं, ताकि जो कुछ हमने इस वीडियो में सुना और समझा है, कहाँ तक हमारे ज़हन नशीन हुआ, इन सवालात में हम उसे देख सकते हैं। पहले सवाल है, जैसे मैं तुमको बताया कि सनद तज़ाद आम तौर पर पूछी जाती है, इसलिए मैंने भी तरजीह दिया हूँ इस बात पर कि सनद तज़ाद का एक सवाल इसमें रखूँ। तो देखिए यह सवाल है, दर्ज झेल में किस मिसरे में सनद तज़ाद इस्तेमाल नहीं हुई है। देखिए यहाँ नहीं भी कह दिया हूँ मैंने, लेकिन ना अब देखिए अब 3 शेर ऐसे हैं यहाँ पर, 3 मिसरे ऐसे हैं यहाँ जिसमें कहीं ना कहीं सनद तज़ाद इस्तेमाल हुई हैं। देखेंगे, सुबह होती है, शाम होती है, मौत का एक दिन मुअय्यन है मगर मौत की खामोशी ये ज़िंदगी का जोश है, आमद बहार ये रुखसत ख़िज़ा। एक मुतबादिल ऐसा है जिसमें 2 मुतज़ाद अल्फाज नहीं आए, बाकी 3 मुतबादिल ऐसे हैं जिनमें कहीं ना कहीं मुतज़ाद अल्फाज मौजूद हैं। चलेंगे अगले सवाल की तरफ। इस मिसरे में कौन सी सिफत इस्तेमाल हुई है? जान दे दूंगा मैं ये जानकर। जान लफ्ज़ 2 बार आया है, तो यह मुबालगा, तजनीस ताम, तज़ाद और मरातुन नज़ीर। तो देखिए ये गीत के इस मिसरे के अंदर कहाँ पर ये जान 2 मरतबा आया है, तो कौन सी सनद की किस्म अपने साथ लेकर आया है, उसको आपको तलाश करना है। अगला सवाल है, दर्ज झेल शेर में मौजूद तशबीह के अरकान में कौन सा रुकन गलत है? मोती समझ के शान करीमी ने चुन लिए, कतरे जो थे मेरे अर्क इन्फ़ाल के। तो यहाँ पर देखिए बड़ा जामे शेर हैं, तो इसके अंदर क्या मुशब्बा है, क्या मुशब्बा है, क्या वजह तशबीह है, क्या लफ्ज़ तशबीह है, ये आपको तलाश करना है। अगला सवाल है, शेर में किसी मशहूर तारीख़ी वाक़े या मसले की तरफ इशारा मौजूद हो तो वहाँ कौन सी सनद पाई जाती है? लिखा हुआ है यहाँ पर 4 तलमी, मरातुन नज़ीर, ईहाम और सनत इस्तिहारा। आप जवाब हासिल कर सकते हैं, देखिएगा क्या जवाब आता है। अगला सवाल है दर्ज झेल शेर में कौन सी सनद इस्तेमाल हुई है? गर्मी से था हुजूम तमाशाए ए लहज, दामन में हर किसी के था दोज़ख का तह बताए। तो यहाँ पर ये दोज़ख का तह बताए होना, ये जो है तो इस शेर के अंदर किस सनद की तरफ ले जा रहा है हमें? मुबालगा, तजनीस ताम, तज़ाद और मरातुन नज़ीर। देखते हैं अगला सवाल, इस शेर में कौन सी सनद इस्तेमाल हुई है? उनके आने से जो आ जाती है चेहरे पे रौनक, वो समझते हैं कि बीमार का हाल अच्छा है। यहाँ पर तलाश करना है कि 4 मुतबादिल में कौन सी सनद इस शेर के ऊपर जा कर के बैठती हैं, तो आप समझ सकते हैं शेर के मफ़हूम को भी और निकाल सकते हैं इन मुतबादिलों में से सही जवाब भी। अगला सवाल है, शायर कलाम में जब कोई ऐसा लफ्ज़ लाता है जिसके 2 मानी हो, एक मानी करीब के और दूसरा मानी बईद हो, दूर का हो, और शायर बईद वाले मानी मुराद ले, तो उसे क्या कहते हैं? सनत इहाम, तजनीस ताम, तजाउल आरफाना और सनत इहाम। पर चाह जाए कि सवालात काफ़ी स्टैंडर्ड हैं, लेकिन कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि मेरे सामने बैठे हुए जो तलबा तालिबात है, ये 8वीं 9वीं 10वीं के तलबा तालिबात नहीं हैं। मैं जानता हूँ ये सब चीज़ों से मुझसे ज़्यादा वाक़फ़ियत रखने वाले लोग मुझे सुन रहे हैं, तो कोशिश कीजिए इस सवाल का जवाब भी हासिल करने की। अगला सवाल है, ज़ेल में किस शेर में सनत ताली नहीं है? 4 शेर दिए हुए हैं, और यहाँ जब मैं बताया हूँ कि जब शायर अपने कलाम की, अपनी खूबियों की, अपनी सलाहियतों की खुद अपनी ज़ुबानी पजीराई करता है, तो वहाँ पर ये सनद पाई जाती हैं। तो यहाँ पर पहला शेर है, उर्दू मोहल्ला का है रुतबा बहुत बुलंद, गालिब से नुक्ता संज भी पाया है हमने। दूसरा है, ये मसाइल तसव्वुफ़ ये तेरा अंदाज़ बया गालिब, हम तुझे वली समझते घर तो बाद ख़ार ना होता। तीसरा मुतबादिल है, गालिब तेरी गुफ्तगू में है वो दिलकशी के बस, हर एक सुखन हो जैसे मोतियों की लड़ी। और चौथा है, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। तो इन चारों अशार के अंदर एक शेर ऐसा है जिसमें ये चीज़ नहीं शामिल है, तो वो चारों अशार के अंदर आपको वो शेर को तलाश करना है जो ये खूबी ना रखता हो। चलेंगे आगे की तरफ। सवाल है,
اس شعر میں شاعر نے کون سی صنعت استعمال کی ہے؟ گھر کی تعمیر تصور ہی میں ہو سکتی ہے، اپنے نقشے کے مطابق یہ زمین کچھ کم ہے۔ آخری میں سمجھایا ہوں، یہ تو کون سی صنعت کے تحت سمجھایا ہوں، آپ کو یہ نام موجود ہے سامنے، اس میں یہ شعر کو اس صنعت کے ساتھ جوڑ دیجئے، یہی اس کا جواب ہوگا۔ اس طریقے سے یہاں پر یہ ویڈیو ختم ہوتی ہیں۔